بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام ڈاکٹر عبدالرحمن پن ہے۔ میرا کلینک گجرانوالہ کے مشہور چوک گیپ چوک محلہ بختے والا میں ہے۔ آج کا ہمارا پروگرام ہے ہومیوپیتھک میڈیسن ارجنٹم نیٹریکم۔ ارجنٹم نیٹریکم خصوصی طور پر معدے کے امراض کی میڈیسن ہے۔ معدہ کے کچھ خاص امراض جن میں معدہ میں سوزش ہو اور معدہ کی دیوار کے ساتھ چھوٹے چھوٹے السر ہوں، اس کی کچھ خاص علامات میں آپ کو بتاؤں گا۔ ارجنٹم نیٹریکم کے پیشنٹ کا میٹھا کھانے کی طرف بڑا رجحان ہوتا ہے۔ اسے میٹھی چیزوں کے ساتھ بڑا لگاؤ ہوتا ہے، مٹھائیاں کھانا، میٹھی خوراک کھانا۔ اور ایک اس کی خاص علامت ہے کہ میٹھا کھانے کے بعد عموماً مریض کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر لو ہو جاتا ہے۔ میٹھا کھانے کی وجہ سے معدے میں گیس، تیزابیت، جلن شروع ہو جاتی ہے اور بہت زیادہ ویکنس ہو جاتی ہے۔ اور اس کی اگلی جو معدے کی خاص علامت ہے کہ مریض کو بڑی اونچی آواز کے ساتھ ڈکار آتے ہیں اور بہت زیادہ پیشانی پر، ماتھے پر پسینہ آتا ہے۔ یہ خاص علامت ہے ارجنٹم نیٹریکم کی۔ ارجنٹم نیٹریکم کے مریض کو اگر ساتھ مردانہ مسائل ہوں، ایسے مریض کو اگر ضعف با کا مسئلہ ہو، مردانہ پرابلم ہو، تو یہ میڈیسن سونے پر سہاگے والی بات ہے۔ اتنی شاندار اور جاندار دنیا میں جو میں نے علامات بتائی ہیں کہ مریض کا میٹھا کھانے کی طرف رجحان ہو، بڑی اونچی آواز کے ساتھ ڈکار آتے ہوں، میٹھی چیزیں کھانے سے طبیعت خراب ہو جاتی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ ضعف با کا مریض ہو، مردانہ مسائل ہو، انتہائی شدید مردانہ کمزوری ہو، تو ایسے مریض کی سب سے پہلی اور سب سے بہترین میڈیسن ہے ارجنٹم نیٹریکم۔ ارجنٹم نیٹریکم معدے کے امراض کی بڑی ہی اعلیٰ اور بڑی ہی شاندار، بڑی ہی جاندار میڈیسن ہے۔ ایسے مریض جن کو گیس وغیرہ ہوا خارج نہیں ہوتی اور ہوا بہت زیادہ بنتی ہے معدے میں، اور معدے میں ہوا بن کے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور پیشانی میں پسینہ آنا شروع ہو جاتا ہے، دل گھبراتا ہے، مریض یہ سمجھتا ہے کہ مجھے دل کا مسئلہ ہے، ایسا لگتا ہے جیسے ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے۔ تو ایسے مریضوں کے لیے سب سے شاندار اور سب سے بہترین میڈیسن ہے ارجنٹم نیٹریکم۔ طریقہ استعمال بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور پروگرام کو شیئر کریں، لائک کریں، تاکہ ہمارا یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کریں۔ ارجنٹم نیٹریکم 200 سب سے بہترین پوٹینسی ہے۔ آپ نے صبح، دوپہر، شام 5 ڈراپس لینے ہیں۔ میڈیسن استعمال کرنے میں اگر کسی قسم کی دقت کا سامنا ہو تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ 030064252213 پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ 030064252213 پہ آپ کال کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ پہ اپنا پیغام ہم تک پہنچا سکتے ہیں، اور نیچے کمنٹ باکس میں بھی اپنی رائے کا
اظہار کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگر پروگرام پسند آیا ہو تو پروگرام کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ آئندہ انشاءاللہ کسی نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر۔